अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है, कैसे हो, ठीक हो। आज जिस टॉपिक पे मैं बात करना चाहता हूँ वो ये है कि पिछले दिनों एक फैमिली थी जो कि लाहौर से जा रही थी उम्रा करने के लिए सऊदी अरब में जद्दा एयरपोर्ट पे, जिसको ये कह लें कि उसको जो उसके लगेज थे, जो उसके बैग थे, उनमें लगेज में आइस और चर्स वगैरह जो थी ना, हेवन, उनके बैग से बरामद हुई है। वो कैसे बरामद हुई है और क्यों बरामद हुई है, इस पे हम बात करेंगे। तो इससे पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल पे जाएं, लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब भी कर दें। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो एक फैमिली थी जो कि बुज़ुर्ग आदमी थे, एक अम्मा जी थी, एक थे बुज़ुर्ग आदमी। वो लाहौर से जाते हैं, लाहौर से वीज़ा लगवाते उम्रे के लिए किसी एजेंट से वीज़ा लगवा के वो जाते हैं उधर जद्दा के लिए एयरपोर्ट पे। वहाँ पे इनके लगेज जो है ना वो तलाशी होती है, तो उस लगेज में ना वो निकल आते हैं, चरस निकल आती है, हेवन निकल आती है, मंशियात जो है ना वो निकल आती है। वो क्यों निकलती है, किस वजह से, हालांकि वो तो बुजुर्ग आदमी थे, वो तो फैमिली थी, वो बहुत ही अच्छी और शरीफ फैमिली थी, जिस पे उनके ऊपर इल्ज़ाम लग गया कि ये लोग जो है ना ये हेवन स्मगलर करते हैं। तो जद्दा एयरपोर्ट पे जब पहुंचे, तलाशी ली गई, तो सब लोग हैरान थे। वहाँ के अमले ने भी कहा कि आप बुजुर्ग आदमी हो, अम्मा जी उम्रा करने के लिए आए हो, तो ये क्या हो रहा है। तो उन्होंने बोला कि ये जो लगेज है ये हमारे है ही नहीं, लेकिन इनके जो टैग थे ना वो लगाए गए इनके नाम पे। जब इनके नाम पे लगाए गए हैं तो ज़ाहिर बात है जिनके नाम पे लगाए जाएंगे तो नाम तो उसी का ही आएगा ना, दूसरे का तो नाम आएगा ही नहीं। तो कहने का मकसद ये है कि हम लोग यहाँ से जाते हैं, तो बाद में उनकी जो फैमिली थी पाकिस्तान में, उन्होंने केस किया इसके ऊपर। उन्होंने यहाँ पे अपना एक आदमी इधर आया, यहाँ पे वकील किया, वकील को हायर किया, केस किया। फिर बाद में जो उनकी अप्रोच मोहसिन नकवी जो कि वज़ीर हैं ये पाकिस्तान के, तो इनके ऊपर जो ये पाकिस्तान के जो वज़ीर थे मोहसिन नकवी, इन्होंने यहाँ पे एक हफ्ते के अंदर अंदर, ये पिछले महीने की बात है, एक हफ्ते के अंदर अंदर कह लें कि वो जो भी मामला हुआ है, जिसने किया है, जिसने लगेज चेंज किए हैं, कौन स्मगलर है, कैसे लेके गए, वो सब के सब जो है ना वो पकड़ लिए हैं। और उनके कैमरे की मदद से, वहाँ पे एयरपोर्ट पे कैमरे भी लगे हुए थे, वो कैमरे की मदद से ना जो असल मुजरिम थे ना वो पकड़े जा चुके हैं। लेकिन बात करने का ये मकसद है, वो तो अच्छा हुआ, नहीं तो इनको सज़ा जो थी ना वो 20-20 साल की सज़ा हो चुकी थी। अभी आप खुद सोचें, एक शरीफ फैमिली यहाँ से पाकिस्तान से उम्रा करने के लिए जाती है, तो उम्रा तो उन्होंने किया नहीं, एयरपोर्ट पे वो पकड़े जाएंगे तो उन पे क्या बीती होगी, कितना अफसोस होता होगा कि यार हम तो अल्लाह के घर में आए हैं उम्रा करने के लिए और हम यहाँ पे इस वजह से पकड़े गए हैं। तो उन पे कितनी परेशानी आई होगी, वल्लाह ये तो कसम से वही जान सकते हैं जिनके ऊपर जो है ना कह ले के बीती है। बाकी अल्लाह माफ़ करे कि हम चाहते हैं कि किसी के ऊपर ऐसा मामला ना हो। हम भी आते हैं, हम भी केयरफुल होके आते हैं। आपको बताने का मकसद ये है, जब भी ट्रैवल करते हैं ना, ख़ास तौर पे सऊदी अरब के अंदर, सऊदी अरब में आपको पता है कितनी सख्ती है। अगर यहाँ पे कोई भी आदमी अगर पकड़ा गया ना हेवन स्मगलर करते हुए, तो समझो उसकी जो है ना वो मौत ही है, उसको फांसी होगी, उसका जो गला है ना वो काट दिया जाएगा। इतनी सख्ती है, बचने की कोई उम्मीद ही नहीं है। आप कह लो ना कि यहाँ पे बच जाएंगे, तो ये भूल है आप लोगों की कि यहाँ पे बचना मुश्किल है। ये तो उन्होंने अच्छा हुआ, एक तो वो बेगुनाह थे,
ایک ان لوگ محسن نقوی انہوں نے بہت کوشش کی ہے، وہاں پہ ایمبیسی سے رابطہ کیا، سعودی ایمبیسی سے، انہوں نے ادھر سے تفتیش کی اور جو اصل مجرم تھے نا وہ پھر اس طریقے سے پکڑا دیے ہیں۔ تو اگر وہ اصل مجرم نہ پکڑے جاتے، اگر وہ کیمرے میں نہ آتے تو پھر ان کے لیے کتنی مشکل ہونی تھی۔ یہ تو وہی انسان سوچ سکتا ہے جس کے اوپر بیتی ہوگی۔ تو کہنے کا مقصد یہی ہے کہ آپ جب بھی ٹریول کریں، سفر پہ آئیں، خاص طور پہ سعودی عرب میں، تو لازمی جو ہے نا وہ کوشش کیا کریں کہ اپنے لیگیج خود لے کے آئیں، نہ کہ تو یہاں پہ جو ہے نا لیگیج کسی کا سامان جو ہے نا وہ نہیں پکڑنا چاہیے، بالکل بھی قطعی طور پہ کسی کا سامان نہ لے کے آئیں۔ کوئی جتنا بھی آپ کا کوئی بھی ساتھی ہوگا، خواہ وہ آپ کا رشتہ دار ہو، دوست ہو، فیملی والا ہو، کسی کا سامان مت لے کے آئیں۔ اگر کسی کا سامان لے کے آنا تو اپنے بھروسے پہ لے کے آنا کہ واقعی وہ جو جس کا سامان ہے وہ آپ کے ساتھ تو ایسا تو نہیں کرے گا کہ کہیں بیگ میں کچھ رکھ دے اور بعد میں آپ کے لیے کتنی بڑی مشکل بن جائے گی۔ یہ تو ظاہر بات ہے وہی سوچ سکتا ہے جس کے ساتھ ہوتی ہے۔ ابھی ان فیملی کے ساتھ کتنی اذیت سے گزرے ہوں گے، وہ تو یہ بھی سوچ، ان کا انٹرویو بھی آیا تو وہ تو یہ بھی سوچ رہے تھے کہ ہم تو ایک دفعہ سمجھ گئے کہ اب یہاں سے بچنا جو ہے نا وہ بہت مشکل ہے، یہاں پہ ہم بچ ہی نہیں سکتے، یہاں پہ یہ ہماری جو پھانسی ہے نا وہ پکی ہے نا، کہ وہ بزرگ آدمی ہے، ان کا کیا لینا دینا کسی سمگلر کے ساتھ یا کسی ہیروئن کے ساتھ، اس عمر میں بھلا کوئی ایسا کام تھوڑی کرے گا۔ لیکن جنہوں نے پھنسایا ان پہ جو ہے نا ان کو کڑی سے کڑی سزا ملنی چاہیے، اور ایسی سزا ملنی چاہیے کہ آنے والے وقت میں میں کہتا ہوں کہ وہ یاد رکھیں گے کہ کسی کے ساتھ ایسا کیا۔ پہلی بات یہ ہے میرے خیال میں، یہاں کا جو پاکستان کا عملہ ہے نا، انہوں نے جو ہے نا ملی بھگت سے یہ کام ہوا ہے، انہوں نے یہ کام سارا جو ہے نا وہ خراب کیا ہے۔ اگر یہ نہ کرتے تو کبھی بھی ایسا نہیں ہونا تھا۔ تو ابھی تو شکر الحمدللہ وہ فیملی بچ گئی ہے، وہ فیملی آ چکی ہے، تو عمرہ بھی انہوں نے کر لیا ہے، تو وہ کتنے نفل انہوں نے پڑھے ہوں گے، کتنا وہ انہوں نے کچھ سوچا ہوگا۔ لیکن ہم یہی چاہتے ہیں کہ کوئی بھی ہمارا بھائی، کوئی بھی مجھے جو سننے والے ہیں، وہ کبھی بھی ایسے معاملے میں کہیں پھنس نہ جائے، کیونکہ اس معاملے میں اگر پکڑے گئے نا، پھنس گئے، تو سمجھو کہ آپ کی جو ہے نا آخرت ہی ہے، یہ سمجھ لیں۔ تو لیکن ہماری گورنمنٹ سے بھی یہی ریکویسٹ ہے کہ جنہوں نے یہ کیا ہوا نا، ادھر ان کو پھانسی لگانی چاہیے، ان کو الٹا لٹکانا چاہیے، تاکہ معلوم ہو کہ نیکسٹ ٹائم، خاص طور پہ یہ جو عملے سے ہوئی نا، ملی بھگت سے ہوئی ہے، عملے والے کو بھی ان کو ایک تو سسپینڈ کرنا چاہیے، دوسرا ان کو نوکری سے نکالنا چاہیے، اور ان کو سزائیں دینی چاہیے۔ اگر ان کو سزائیں ہوں گی تو نیکسٹ ٹائم ایسا کبھی بھی نہیں ہوگا۔ ابھی ہمارے ذہن میں بھی یہی بات آتی ہے کہ ہم ٹریول کرتے ہیں، ہم ہر سال آتے جاتے ہیں پاکستان میں، سعودی عرب واپس بھی آنا ہوتا ہے، تو ہمیں ہم جتنے بھی پاک صاف ہو جائیں، ہم بے شک بالکل بھی کوئی چیز نہ لے کے آئیں، لیکن عملے والوں نے اگر ڈال دیا نا، تو وہ ہم یہ سوچ لو کہ کبھی بھی جو ہے نا اس کا کوئی یعنی کہ روک نہیں ہو سکتے، ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ اگر ظاہر بات ہے عملے والوں نے اگر ڈال دی کچھ چرس وغیرہ، تو وہ تو آگے جا کے تو چیک ہوگی، لازمی بات ہے چیک ہوگی۔ جب آگے جا کے چیک ہوگی تو یہ تو سمجھ لو کہ آپ کی جو ہے نا بربادی ہے، اور اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ لیکن ہم ابھی سوچتے ہیں ہم کیسے آیا کریں، لیکن اپنا جو ہے نا کیئرفل ہو کے آنا چاہیے کہ یہ جو ہے نا بچنا چاہیے ان چیزوں سے۔ تو ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں ان چیزوں سے بچا کے رکھے۔ تو یہ تھی آج میری چھوٹی سی ویڈیو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو برائے مہربانی میری ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور کمنٹ بھی کر دیں۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔